अस्सलाम वालेकुम। कुरान और साइंस की सीरीज में आज की हमारी पहली वीडियो तमाम तहजीबों और सकाफतों में अदब और शायरी इंसानी जज्बात के इजहार का जरिया ही रही है। दुनिया ने वो भी दौर देखा जबकि अदब और शायरी फख्र की एक इलामत समझी जाती थी, बल्कि इसी तरह जिस तरह आजकल के दौर में साइंस और टेक्नोलॉजी फख्र की इलामत तस्वर की जाती है। गैर मुस्लिम मुफक्करीन भी इस बात पर मुत्तफिक हैं कि कुरान पाक अरबी अदब का मुंह बोलता शाहकार है कि रुए जमीन पर अरबी अदब का बेहतरीन नमूना है। कुरान पाक इंसानियत को ये चैलेंज करता है कि वो इस तरह का कलाम तो बनाकर दिखाए। सूरह बकरा की आयत का तर्जमा है, और अगर तुम्हें कोई शक हो जो हमने अपने इन खास बंदों पर उतारा तो इस जैसी एक सूरत तो ले आओ और अल्लाह के सिवा अपने सब महबूदों को भी बुला लो अगर तुम सच्चे हो। फिर अगर ना ला सको और हम फरमा देते हैं कि हरगिज ना ला सकोगे तो डरो उस आग से जिसका ईंधन आदमी और पत्थर है, तैयार रखी है काफरों के लिए। कुरान पाक का ये चैलेंज है कि इसकी सूरतों जैसी कोई एक सूरत भी बनाकर दिखा दे। ये चैलेंज कुरान पाक में कई एक मकामात पर दोहराया गया है, लेकिन आज तक कोई इस चैलेंज को कबूल नहीं कर सका और कुरान पाक की सूरतों जैसी कोई एक सूरत नहीं बना सका। एक जदीद इस्तदलाल पसंद शख्स किसी भी ऐसी मजहबी किताब को तस्लीम नहीं करेगा जो ये कहे कि जमीन की शक्ल हमवार है। इसकी वजह ये है कि हम इस दौर में सांस ले रहे हैं जिस दौर में दलील, मंतिक और साइंस को सनद का दर्जा हासिल है। बहुत से अफराद कुरान पाक के गैर मामूली नवीयत के हामिल कलाम को इसके कलामे इलाही होने का सबूत तस्वर नहीं करेंगे। कोई भी मजहबी किताब अगर ये दावा करती है कि वो कलामे इलाही है तो इसको अपने मंतिक और दलीली कुव्वत पर भी काबिल कबूल होना चाहिए। मशहूर मरूफ माहिर तबीयत और नोबल अनाम याफ्ता अल्बर्ट आइंस्टाइन के बकौल साइंस मजहब की अदम मौजूदगी में लंगड़ी है और मजहब साइंस की अदम मौजूदगी में अंधा है। इसलिए आए हम कुरान पाक का मुताला करें और ये तज्जिया करें कि क्या कुरान पाक और जदीद साइंस एक दूसरे से मुताबिकत रखते हैं या अदम मुताबिकत रखते हैं। कुरान पाक साइंस की एक किताब नहीं बल्कि आयात की एक किताब है। इस किताब में 6000 से ज्यादा आयात हैं और इनमें से 1000 से ज्यादा आयात का ताल्लुक साइंस से है। हम सब ये जानते हैं कि अक्सर औकात साइंसी नजरियात तब्दील होते रहते हैं। यही वजह है कि हम अपनी वीडियो में वही साइंसी नजरियात जेरे नजर रखेंगे जो सिक्का बंद हैं। सिक्का बंद साइंसी हकायक हैं। कायनात की तख्लीक मकबूल का आम नजरिया दी बिग बैंग नजरिया कहलाता है। इस नजरिए को इस मुशाहदाती और तजुर्बाती मवाद की तायीद हासिल है जो माहिर फल्कियात ने इकट्ठा की है। बिग बैंग के मुताबिक ये दुनिया आगाज में बुनियादी सितारों का एक जुर्मट थी। इसके बाद सानवी अलहदगी इंतजाम पाई जिसके नतीजे में कहकशां अमल में आई। इसके बाद ये सितारे, सियारे, सूरज, चांद वगैरह की शक्ल तब्दील हो गई। इस दुनिया का आगाज मुनफरिद था और इसके इत्तफाकन वजूद में आने का सवाल ही पैदा नहीं होता। कुरान पाक में इस दुनिया के माखिज के बारे में आयत मुबारका में अल्लाह तज़किरा फरमाता है, क्या काफिरों ने ये ख्याल ना किया कि आसमान और जमीन बंद थे और हमने इन्हें खोला। कुरान पाक की आयत मुबारका और बिग बैंग के दरमियान मुशाहबत, मुताबकत, हम अंगाही नजरिया अंदाज नहीं हो सकती। ये एक ऐसी किताब है जो 1400 वर्ष कबल अरब के रेगिस्तानों में नाजल हुई। साइंसदान इस अमर पर मुत्तफिक है कि इस दुनिया में कहकशाओं के तख्लीक पाने से पहले मादा बुनियादी तौर पर गैसों पर मुश्तमिल था। मुख्तसर ये कहकशाओं के तख्लीक पाने से कबल गैसों का धुआं मौजूद था। गैसों की निस्बत धुआं ज्यादा मौजू लफाज दिखाई देता है। कुरान पाक की आयत मुबारका दुनिया की इस हालत पर रोशनी डालती है। इसकी वजाहत के लिए लफ्ज दखान इस्तेमाल किया गया है जिसका मतलब धुआं है। आयत का तर्जुमा है, फिर आसमान की तरफ से कासिद फरमाया और वो धुआं था, और इससे और जमीन से फरमाया कि दोनों हाजिर हो, खुशी से चाहे ना खुशी से। दोनों ने अर्ज किया, हम रुगबत के साथ हाजिर हुए। दोबारा ये हकीकत बिग बैंग से मुताबिकत रखती है और ये पैगम्बर इस्लाम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तशरीफ लाने से पहले किसी के इल्म में ना थी। तब इस इल्म का माखिज क्या हो सकता था? इब्तदाई दौर में लोग इस अमर पर यकीन रखते थे कि जमीन चपटी हमवार है। सर फ्रांस डैरिक वो पहला शख्स था जिसने ये साबित किया कि जमीन कुर्रा नमा गोल है। ये अमरास ने इस वक्त साबित किया जबकि उसने 1597 में दुनिया के गिर्द अपना बहरी चक्कर मुकम्मल किया। दिन और रात की तब्दीली के बारे में कुरान पाक की आयत पर गौर फरमाएं, ऐ सुनने वालों, क्या तुमने ना देखा कि अल्लाह रात लाता है दिन के हिस्से में और दिन करता है रात के हिस्से में। रात लाने से यहाँ मुराद ये है कि रात आहिस्ता आहिस्ता और बदतदरीज दिन में बदलती है और दिन आहिस्ता आहिस्ता बदतदरीज रात में बदलता है। ये अमल इसी सूरत में मुमकिन हो सकता है जबकि जमीन की शक्ल गोल हो। अगर जमीन की शक्ल हमवार हो, चपटी हो, तब रात से दिन और दिन से रात की तब्दीली अचानक वकू पजीर हो। कुरान पाक एक और जगह जमीन के गोल होने की तस्दीक करता है जिसका तर्जमा है,
اس نے آسمان اور زمین حق بنائے، رات کو دن پر لپیٹتا ہے اور دن کو رات پر لپیٹتا ہے۔ یہاں پر جو عربی لفظ استعمال کیا گیا ہے یقور ہے، جس کا مطلب لپیٹنا۔ جس طرح پگڑی سر کے گرد لپیٹی جاتی ہے، دن اور رات کو لپیٹنا اسی صورت میں ممکن ہو سکتا ہے جبکہ زمین کی شکل گول ہو۔ زمین ایک گیند کی طرح بالکل گول نہیں ہے۔ قرآن کریم میں آیت مبارکہ زمین کی شکل بیان فرماتی ہے اور اس کے بعد زمین پھیلائی انڈے کی شکل جیسی۔ انڈے کے لیے یہاں پر عربی لفظ دہاہا استعمال ہوا ہے، لہذا قرآن پاک زمین کی شکل بالکل صحیح اور درست بیان فرماتا ہے۔ حالانکہ جب قرآن پاک نازل ہوا تھا اس وقت یہ نظریہ عام تھا کہ زمین کی شکل چپٹی ہموار ہے۔ ابتدائی تہذیبوں میں یہ قیاس آرائیاں عام تھیں کہ چاند کی روشنی اس کی اپنی روشنی ہے۔ اب سائنس ہمیں بتاتی ہے کہ چاند کی روشنی منعکس روشنی ہے، تاہم یہ حقیقت 1400 برس پہلے ہی قرآن پاک میں درج تھی۔ قرآن پاک کی آیت کا ترجمہ ہے، جس نے آسمان میں برج بنائے اور ان میں چراغ رکھا اور چمکتا چاند۔ قرآن پاک میں سورج کے لیے عربی زبان شمس استعمال کیا گیا ہے، اس کو سراج بھی کہا گیا ہے جس کا مطلب ہے چراغ۔ یہ شدید حرارت اور روشنی فراہم کرتا ہے۔ چاند کے لیے عربی زبان قمر ہے اور اسے منیر کہا گیا ہے۔ وہ اجسام فلکی ہیں جو نور مہیا کرتے ہیں، یعنی منعکس روشنی۔ قرآن پاک کا فرمان مبارک ہے، ایک مرتبہ پھر انتہائی کاملیت کے ساتھ چاند کی حقیقی نوعیت کے ساتھ میل کھاتا ہے، جس کی روشنی اپنی روشنی نہیں، اور یہ ایک غیر فعال جسم ہے جو سورج سے روشنی منعکس کرتا ہے۔ قرآن پاک میں ایک مرتبہ بھی چاند کو سراج، وہاج یا دیا اور سورج کو نور یا منیر نہیں کہا گیا۔ اس سے صاف صاف ظاہر ہے سورج کی روشنی اور چاند کی روشنی کی نوعیت میں فرق کو تسلیم کرتا ہے۔ قرآن پاک کی آیات سورج اور چاند کی روشنی کی نوعیت سے متعلق ہے۔ وہی ہے جس نے سورج کو جگمگاتا بنایا اور چاند کو چمکتا۔ کیا تم نے دیکھے اللہ نے کیوں کر 7 آسمان بنائے ایک پر ایک، ان میں چاند کو روشن کیا اور سورج کو چراغ۔ لہذا قرآن پاک اور جدید سائنس سورج کی روشنی اور چاند کی روشنی نوعیت میں فرق کے بارے میں ایک دوسرے کے ساتھ کامل مطابقت رکھتی ہیں۔ عرصہ دراز تک یورپی فلاسفر اور سائنسدان اس امر پر یقین رکھتے تھے کہ زمین ساقط ہے، یہ دنیا کے وسط میں ساقط ہے اور تمام اجرام فلکی بشمول سورج کے گرد گھومتے ہیں۔ 1512 میں نیوکلس کو پریکٹس نے اپنا نظریہ پیش کیا۔ اس نظریے کے تحت سورج کو نظام شمسی کے وسط میں ساقط قرار دیا گیا اور یہ نظریہ قائم کیا گیا کہ اجسام فلکی اس کے گرد گھومتے ہیں۔ 1609 میں جرمن سائنسدان یوہانس کیپلر کی ایک بک شائع ہوئی جس میں اس نے یہ انکشاف کیا کہ اجرام فلکی نہ صرف بیضوی مدار میں سورج کے گرد گھومتے ہیں بلکہ یہ باقاعدہ رفتار کے ساتھ اپنے محور کے گرد بھی گھومتے ہیں۔ ان انکشافات کے بعد یہ خیال کیا جانے لگا کہ سورج ساقط ہے اور وہ زمین کی طرف اپنے محور کے گرد گھومتا ہے۔ آج بھی اسکولوں میں جغرافیہ کی کتابوں میں پڑھایا جاتا ہے۔ قرآن پاک کی آیات پر غور فرمائے، وہی ہے جس نے بنائے رات اور دن، سورج اور چاند، ہر ایک ایک گھیرے میں پیر رہا ہے۔ آیات میں عربی زبان یسبحون استعمال کیا گیا ہے۔ یہ لفظ سبحہ سے نکلا ہے، اس کی حرکت کو ظاہر کرتا ہے جو کسی حرکت پذیر جسم سے وابستہ ہوتی ہے۔ اگر آپ اس لفظ کو خشکی پر مقیم کسی شخص کے لیے استعمال کریں، اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ لڑک رہا ہے، بلکہ اس کا مطلب یہ ہوگا کہ وہ چل رہا ہے یا بھاگ رہا ہے۔ اگر آپ اس لفظ کو اس شخص کے لیے استعمال کریں جو پانی میں ہو، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوگا کہ وہ پانی کی سطح پر غیر عادی طور پر تیر رہا ہے، بلکہ یہ مطلب ہوگا تیراکی کر رہا ہے۔ اس طرح آپ لفظ یسب سورج کے لیے استعمال کریں، اس کا محض یہ مطلب نہیں کہ یہ خلا میں اڑ رہا ہے، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ خلا سے گزرتے ہوئے گھوم بھی رہا ہے۔ اسکولوں کی بہت سی درسی کتاب میں اب بھی اس حقیقت کا اندراج کیا گیا ہے، سورج اپنے محور کے گرد گھومتا ہے۔ سورج کے اپنے محور کے گرد گھومنے کو ایک ایسے آلات کی مدد سے ثابت کیا جا سکتا ہے جو سورج کے عکس کو میز کے تختے پر دکھاتے ہیں، لہٰذا کوئی بھی شخص اندھا ہوئے بغیر سورج کے عکس کو دیکھ سکتا ہے۔ یہ بھی محسوس کیا گیا سورج پر سپوٹ موجود ہیں جو ہر 25 دن میں ایک مرتبہ اپنا چکر پورا کرتے ہیں، یعنی سورج اپنے محور کے گرد گھومنے کے لیے تقریباً 25 دن درکار ہوتے ہیں۔ سورج خلا میں تقریباً 240 کلومیٹر فی سیکنڈ کی رفتار سے سفر کرتا ہے اور ہماری ملکی وے کہکشاؤں کے مرکز کے گرد ایک چکر پورا کرنے کے لیے اسے تقریباً 200 ملین برس درکار ہوتے ہیں۔ قرآن کریم کی آیات ہیں، سورج کو نہیں پہچانتا کہ چاند کو پکڑے اور نہ رات دن پر سابقت لے جائے، ہر ایک ایک گھیرے میں پیر رہا ہے۔ اس آیت میں ایک اہم حقیقت کو بیان کیا گیا ہے جس کو حال ہی میں جدید علم فلکیات نے دریافت کیا، یعنی سورج اور چاند کی انفرادی مدار کی موجودگی اور ان کی اپنی حرکت کے ساتھ خلا میں ان کا سفر۔ وہ مقررہ جگہ ہے جس کی جانب سورج سفر کرتا ہے، اپنے
اپنے نظام شمسی کے ہمراہ جدید علم فلکیات نے اسے دریافت کر لیا۔ اس کو سولر ایپکس کا نام دیا گیا۔ چاند کو اپنے محور کے گرد گھومنے کے لیے اتنا ہی وقت درکار ہوتا ہے جتنا وقت اسے زمین کے گرد گھومنے کے لیے درکار ہوتا ہے۔ ایک چکر مکمل کرنے کے لیے اسے تقریباً 29.5 دن درکار ہوتے ہیں۔ کوئی بھی شخص قرآن پاک کی آیات کی سائنسی درستگی پر حیران ہوئے بغیر نہیں رہ سکتا۔ کیا ہمیں یہ سوچنا نہیں چاہیے قرآن پاک میں موجود علم کا ماخذ کیا ہے؟ قرآن پاک کے علم کا سرچشمہ کیا ہے؟